الرحمن الرحیم السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب لوگ میں بہت شکر گزار ہوں آپ سب کی کہ آپ اپنا وقت میری ویڈیو دیکھنے کے لیے نکالتے ہیں بہت شکریہ آپ سب کا آج ہم ریسٹورنٹ سٹائل کا آلو پالک بنائیں گے بہت مزے کا بنتا ہے تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں ہم اپنی ریسیپی دیکھیں ایک کپ میں نے آئل ایڈ کیا ہے پتیلے میں گرم ہونے پر ایک ٹی اسپون اس میں زیرہ ایڈ کیا ہے اس کو ہم تھوڑا سا فرائی کر لیں گے میں 1.5 کلو پالک کا بنا رہی ہوں 2 میڈیم سائز کے پیاز میں نے لیے جو بالکل فائن چاپ کر لیے تھے اس کو ہم تھوڑا سے گولڈن براؤن فرائی کر لیں گے اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے گا شیئر کیجئے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ لوگوں کو مل سکیں دیکھیں پیاز ہماری اچھی سی ہو جا رہی ہے تھوڑی سی ہم اس کو اور فرائی کریں گے ابھی ایک ٹیبل سپون ادرک لہسن کا پیسٹ ایڈ کیا اس میں تھوڑا اس کو فرائی کر لیں گے تاکہ اس کا کچا پن ختم ہو جائے تقریباً 2 انچ کا ادرک کا ٹکڑا میں نے بالکل باریک چاپ کر لیا بہت مزے کا لگتا ہے اس میں ادرک کتری ہوئی پڑی ہوئی 2 ہری مرچیں میں نے موٹی موٹی کاٹ لی اس کو ایڈ کر رہی ہوں دیکھیں 2 بڑے سائز کے ٹومیٹو ہیں چاہیں تو آپ 3 میڈیم لے لیں اس کو میں نے بلینڈ کر لیا تھا اس کو ایڈ کر رہے ہیں اس کو ہم اچھے سے بھون لیں گے 1 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر 1 ٹی اسپون نمک 1 ٹی اسپون میں نے اس میں پسی لال مرچ 1 ٹی اسپون اس کے اندر دھنیا پاؤڈر ایڈ کیا ہے اس کو ہم اچھے سے بھون لیں گے مسالے کو بہت مزے کے لگتے ہیں اس کو آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا میرے چینل کو جس نے سبسکرائب نہیں کیا جلدی جلدی سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو پریس کر لیں یہ دیکھیں میں نے 3 بڑے آلو لیے تھے اس کو میں نے کاٹ لیے چوکور چوکور اس کو ایڈ کر رہی ہوں میں یہ میں نے 1.5 کلو پالک لیے اس کو بالکل باریک کاٹ کے رکھ لیے اس کو اب ہم ایڈ کر رہے ہیں پالک بہت اچھے سے دھو لیجئے گا ورنہ اس میں مٹی بھی ہوتی ہے تو کھانے میں کرکرا بنا جاتا ہے اس کو بہت اچھے سے دھو کے صاف کیجئے گا اس کو ہم اچھے سے تھوڑا سا تل لیں گے اس کے بعد 15 سے 20 منٹ تک اس کو دھیمی آنچ پہ ڈھک کور کر کے اس کو اور 15 سے 20 منٹ تک یہ دیکھیں ہمارے ہو چکے ہیں پالک بھی ہماری گل گئی ہے آلو بھی اچھے خاصے گل گئے ہیں اب ہم اس کی بنائی کر لیں گے دیکھیں پالک کتنی اچھی سی گل گئی ہے بالکل آلو چیک کر لیں اتنا آلو میں کسر ہے ابھی کہ ہم اس کو بھونیں گے تو یہ آلو ہو جائیں گے ورنہ پھر آلو ٹوٹ جاتے ہیں کلر دیکھیں آپ کتنا خوبصورت آیا ہے بہت زبردست لگتے ہیں اس کو آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا تھوڑا سا جو پانی ہے وہ بھی اس کا خشک ہو جائے گا ایک ہری مرچ میں اس میں اور ایڈ کر رہی ہوں کتری ہوئی آئل ہمارا آ چکا ہے اوپر اور تھوڑا سا بھی اس کو اور بھون لیں گے اب یہ دیکھیں بالکل لاسٹ میں میں 1 ٹی اسپون کٹا ہوا موٹا دھنیا ڈال رہی ہوں اور 1/2 ٹی اسپون میں نے گرم مسالہ ایڈ کیا یہ بہت مزے کا لگتا ہے اس کو آپ بالکل اینڈ میں ڈالیے گا اس کا ٹیسٹ بہت اچھا آ جاتا ہے پھر تھوڑا سا موٹا کٹا ہوا ہے بھنا ہوا دھنیا ہے یہ دیکھیں ہمارا آلو پالک بالکل تیار ہے ریسٹورنٹ سٹائل کا دیکھیں کلر دیکھیں کتنا خوبصورت کتنا زبردست لگ رہا ہے بالکل اس کو آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا میرے چینل پہ جو نئے ہیں جلدی جلدی سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹس آپ لوگوں کو مل سکیں
मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।